الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. صدق اللہ العظیم. محترم سامعین کرام اور محترم ناظرین، ابھی آپ لوگوں کے سامنے میں سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 3 کا ایک بیچ کا حصہ کا جو ہے ایک ٹکڑے کی تلاوت کیا. یہ آیت کا ٹکڑا جو ہے ہمارے آج کی گفتگو سے بہت زیادہ متعلق ہے، اس لحاظ سے میں اس کی تلاوت کیا ہوں. سیرت النبی کے جس مقام پر ہم لوگ پہنچے ہوئے ہیں کہ تبوک سے واپسی ہو چکی ہے اور سورہ توبہ کی جو ہے ابتدائی 6 آیات جو ہے جو بہت ہی مشکل آیات ہیں میسج کے لحاظ سے بھی عمل کے لحاظ سے بھی، تو اس کے تعلق سے پچھلے ہفتے میں آپ کو بتا چکا ہوں. آج انشاءاللہ میں آپ کو حجۃ الوداع کے بارے میں بتاؤں گا، یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا جو حج ہوا تھا تو وہ اسٹیپ بائی اسٹیپ کیسے ہوا تھا. تو اس سے دو فائدہ ہوگا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا حج کے بارے میں سنیں گے تو آپ کو دل میں ایک سرور محسوس ہوگا اور حج کے بھی پرفارمنس آپ کو پتہ چل جائیں گے. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے حج کے تعلق سے میں کچھ بنیادی باتیں عرض کر چکا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم حج کتنے کیے تھے، لائف عمرہ کتنے کیے. تو اس کے بارے میں آپ سمجھ لیجئے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم بچپن سے مکہ ہی میں رہے اور مکہ میں کسی نہ کسی فارم میں حج جو ہے ہوتا ہی تھا. تو اب 40 سال کی عمر میں جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم حج کیے یا نہیں کیے تو اس کے بارے میں آپ اسکپ کر دیجئے. پھر نبی بننے کے بعد 13 سال مکہ میں رہے، اس میں بھی حج کے جو ہے ایام آتے تھے، لیکن ان تمام ایام میں کنٹرول جو تھا وہ کفار کا تھا، مشرکین کا تھا، اب وہ اپنے اسٹائل سے کرتے تھے. اب یقینی بات ہے کہ اس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی شامل ہو کر کے اپنے انداز میں کرتے رہے ہوں گے، لیکن یقینی بات ہے کہ اس کو رپورٹ نہیں کیا گیا، وہ نمونہ نہیں بنتا ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا جو اصل ہے کہ غلبہ پانے کے بعد جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کے مناسک کو خود سے جو ہے ترتیب دیے وہ اصل اہمیت. تو اس میں آپ سمجھ جائیے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جو حج بنتا ہجرت کے بعد تو 8 سال تک تو بالکل کوئی گنجائش ہی نہیں تھی، ہجرت سے لے کر کے اور سمجھیے فتح مکہ تک. تو اس لحاظ سے آپ یہ سمجھ لیجئے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لائف میں حج جو ایکچوئل میں حج جس کو کہا جا سکے وہ ایک ہی ہے، وہ حجۃ الوداع ہے. اب وداع اس لیے کہا جاتا ہے کہ اس کے بعد الوداع ہو گئے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے چلے گئے تو الوداعی حج ہو گئے. اور عمرہ جو ہے یہ سمجھیے کہ ایک لحاظ سے دیکھیں گے تو 4 عمرہ ہیں اور ایک لحاظ سے دیکھیں گے تو 3 عمرہ ہیں اور ایک لحاظ سے دیکھیں گے تو ایک ہی عمرہ ہے. ڈاکٹر اسرار صاحب بار بار بولتے تھے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک حج کی ایک عمرہ تھی، جبکہ جنگ جو 19 کے قریب تو لوگ بخاری لا کے پٹک دیتے ہیں کہ دیکھو بخاری میں تو 4 عمرے کی بات، اتنے بڑے اسکالر کو یہ بات نہیں معلوم. تو ان کے کہنے کا اپنا ایک اسٹائل تھا. آپ کو میں بتاتا ہوں کہ 4 کس طرح بنتے ہیں. ایک تو آپ جانتے ہیں کہ صلح حدیبیہ کے لیے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے خواب دیکھے تھے تو کفار مکہ نے جو ہے حدیبیہ کے مقام پر روک دیا، آگے نہیں جانے دیا، کہا کہ ہم مر جائیں گے نہیں دیں گے، اس کی وجہ سے صلح ہو گئے. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے جانور کو حدیبیہ کے مقام ہی پہ قربان کر دیا اور پھر جو ہے مکہ نہیں جا سکے اور ٹی ہو گیا کہ آگے سال آ کر کے آپ عمرہ کر سکتے ہیں. تو اب کچھ لوگ اس کو بھی جوڑ لیتے ہیں کہ نیت سے تو نکلے تھے، بالکل قریب تو پہنچ ہی گئے تھے، تو لہٰذا یہ بھی ایک عمرہ ہوا، جبکہ نہ اس میں طواف ہوا نہ صحیح ہوا تو پھر عمرہ کیسے ہوا. تو جو جوڑتے ہیں تو ان کا 4 ہو جاتا ہے اور جو نہیں جوڑتے ہیں تو ان کا 3 رہتا. 3 کیسے؟ اسی معاہدے کے تحت تھا کہ نیکسٹ ایئر آپ آئیں گے اور عمرۃ القضا کر لیں گے آپ. تو وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ذی قعدہ کے مہینے میں نیکسٹ ایئر گئے اور وہاں پر جو ہے عمرہ کیے، 3 دن تک مکے میں رہے، پھر آنے جانے میں جو ٹائم لگا. تو یہ اصل میں ایکچوئل عمرہ ہے. جو ڈاکٹر اسرار صاحب کا کہنے کا مطلب یہ تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک عمرہ کیے ہیں تو وہ یہی ایک عمرہ ہے.
بقیہ دو عمرہ اور کون ہیں؟ وہ فتح مکہ کے موقع سے جب گئے تھے تو جانتے ہیں کہ حنین کی طرف گئے ہیں، جیرانہ میں جو ہے مال غنیمت کا ڈھیر لگا ہوا تھا، وہاں سے جب بانٹ کر کے آئے ہیں تو پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے عمرہ کیا۔ تو اب یہ سفر جو تھا وہ تو فتح مکہ کا سفر تھا، لیکن اس سے لگے ہاتھ عمرہ بھی کر لیا۔ یہ سفر عمرہ کا سفر نہیں تھا، یہ فتح مکہ کا سفر تھا۔ اب جب مکہ پہنچ گئے ہیں تو عمرہ بھی کر لیے۔ تو اب جو لوگ اس کو کاؤنٹ کرتے ہیں تو اس کے لحاظ سے تین ہو جاتا ہے، اور پھر ایک جو ہے عمرہ جو ہے وہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ جو حجت الوداع میں گئے تھے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم عمرہ بھی کیے اور حج بھی کیے۔ تو اس کو بھی لوگ کہتے ہیں کہ یہ حج کا سفر تھا، حج کے سفر میں عمرہ بھی کر لیے تو بہت اچھی بات ہے۔ تو ڈاکٹر صاحب کا جو کہنے کا مطلب تھا یہ نہیں تھا کہ ان کو معلوم نہیں تھا کہ یہ جو حجت الوداع میں بھی عمرہ کیے تھے اور فتح مکہ کے موقع سے بھی عمرہ کیے تھے، ان کا کہنے کا مطلب یہ تھا یہ تو ایڈیشنل تھا، اصل جو سفر کیے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم پرپزفل وہ عمرہ کے لیے اونلی ایک سفر اور حج کے لیے اونلی ایک سفر۔ تو یہ میں پورا کلیئر کر دیا تاکہ آپ کو حدیث میں چار بھی ملیں گے، تین بھی ملیں گے، بڑے بڑے اسکالر ایک بھی بولیں گے، تو ان کا کہنے کا مطلب کیا ہے یہ بھی آپ سمجھیے۔ تو اس لحاظ سے جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا آج حجت الوداع کا جو ہے میں آپ کو بیان کروں گا، اور خاص طور سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے جو خطبے ہیں تین خطبات میں آپ کو پیش کروں گا اس سفر میں، تین جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم لیکچر دیے تو وہ بھی کیا ہے۔ تو یہ بہت انٹرسٹنگ حدیث ہے، ایک بہت لمبی ہے، حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے۔ صحابہ کرام ایک ایک باریک نوٹ کر کے رکھتے تھے۔ وہ جو ہے حج کے تعلق سے اکثر و بیشتر حدیث جو ہے جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی بیان کرتے ہیں۔ ان کے پاس جو ہے کچھ نوجوان لڑکے آئے جب یہ بہت بوڑھے ہو گئے تھے، یہاں تک کہ نابینا ہو گئے، تو سب سے ہائے ہلے ہوا نابینا تھے تو ہاتھ ہی سے ٹچ کر کے پتہ کرتے تھے اچھا تم بیٹا کون ہو، تم بیٹا کون۔ تو جتنے لڑکے آئے تھے سب سے جب ملاقات ہو گئی تو آخر میں جو ہے بولے بیٹا تم کون ہو، تو انہوں نے کہا کہ میں محمد بن علی بن حسین یعنی محمد باقر ہوں۔ آپ جانتے ہیں کہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے حسین تھے، اور حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے علی تھے جن کا نام زین العابدین تھا، اور پھر ان کے بیٹے جو تھے پھر محمد باقر تھے، اور ان کے بیٹے جو تھے وہ جعفر صادق تھے۔ تو ان کے تھرو جو ہے یہ حدیث آئے ہیں، تو یہ بہت مضبوط چینل ہے، اس سے زیادہ مضبوط چینل کیا ہو سکتے کہ اہل بیت کے ذریعے سے آپ تک یہ حدیث پہنچی۔ تو جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سنے کن سے؟ محمد باقر سے۔ محمد بن باقر نے سنا زین العابدین سے، زین العابدین نے سنے امام حسین سے، امام حسین نے سنے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے۔ اس طرح سے جو ہے حدیث بیان ہے۔ تو محمد باقر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں جو ہے جب میرے سر پہ ہاتھ ڈالے تو بولے بیٹا تم کون ہو، تو میں بولا کہ میں محمد بن علی ہوں، تو بولے اچھا، تو فوراً میرے سر پہ ہاتھ ڈالے اور پھر میرا اوپر کا بٹن نیچے کا بٹن کھولے اور میرے سینے پہ ہاتھ ایسے ایسے کیے۔ نابینا تھے، میں اس وقت جوان تھا، تو ایک محبت شفقت کے اہل بیت کا بچہ ہے، اس پہ ظلم اتنا ہوا ہے تو پیار محبت شو کیے۔ اس کے بعد بولے کہ بیٹا میں تو بہت بوڑھا ہو گیا، پوچھو جو بھی پوچھنا ہے۔ تو اسی وقت جو ہے نماز کا ٹائم ہو گیا تو نماز وماز پڑھانے لگے، نماز سے جب فارغ ہوئے تو پھر بولے بیٹا پوچھو کیا پوچھتے ہو۔ تو انہوں نے کہا کہ آپ مجھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے حج کے بارے میں سنائیے کچھ، کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم حج کیسے کیے تھے۔ تو پھر جابر رضی اللہ تعالیٰ نے حج کے واقعات سنائے، انہوں نے ہاتھ اشارہ کیا کہ بیٹے 9 سال تک محمد صلی اللہ علیہ وسلم ویٹ کیے، یعنی جب سے ہجرت کر کے آئے تب سے 9 سال تک حج پہ نہیں گئے، کیونکہ جانتے ہیں کہ 8ویں ہجری میں مکہ فتح ہو گیا تھا رمضان، چاہتے تو 8ویں کے جو ہے ذی میں کر سکتے تھے لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم نہیں کیے، چاہتے تو 9 میں بھی کر سکتے تھے لیکن 9 میں امیر حج جو ہے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بنا کے بھیج دیے لیکن پھر بھی نہیں کیا۔ تو بولے 9 سال تک ویٹ کیے، پھر جو ہے 10ویں سال محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ارادہ بنا کہ میں اب حج کروں، تو لوگوں میں اعلان کرا دیا گیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ارادہ اس سال حج کے جانے کا ہے، تو جس کو بھی جانا ہو تیاری کرو۔ تو شہر اور دیہات سے لوگ امڑ آئے، بہت زیادہ بڑی تعداد میں لوگ جو ہے شوق سے جوک در جوک آئے، اور مدینہ بالکل جو ہے بھر گیا اس۔
تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو حساب کتاب اگر بیٹھائیں گے تو ذی قعدہ کے 25 یا 26 تاریخ کو گھر سے نکلے اور 8-9 روز جو ہے آپ کو مکہ پہنچنے میں لگا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو، کیونکہ بڑی جماعت تھی، تقریباً جو 1,24,000 جو ہے صحابہ کرام جمع ہوئے، اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری بیویوں کو بھی ساتھ لیا، عام طور سے سفر میں ایک بیوی کو ساتھ رکھتے تھے قرآن اندازی کر، اس میں ساری بیویوں کو ساتھ لیے اور نکلے، اور آپ جانتے ہیں حج پہ جانے کے لیے میقات جو ہے بنا احرام اور بنا تلبیہ کے کراس نہیں کر سکتے، جیسے ہم لوگوں کے جو میقات ہے وہ یلملم ہے اور جو مدینے والے کے جو میقات ہے وہ ذوالحلیفہ ہے، اور شام والے کے جو میقات ہے وہ جو ہے جحفہ ہے، اور جو ہے نجد والوں کا جو میقات ہے وہ قرن المنازل ہے، تو مدینے والے کا جو ہے ذوالحلیفہ تھا، تو بولے کہ ہم لوگ ساتھ میں نکلے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم ظہر کی نماز مدینے میں 4 رکعت پڑھائے اور اس کے بعد سب لوگ نکلے، تو ہم لوگ جب جو ہے ذوالحلیفہ پہنچے ہیں تو عصر کا ٹائم ہو گیا، تو وہاں پہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم 2 رکعت نماز پڑھائے عصر، اور وہیں پہ قیام کیے اور سمجھے کہ ایک دن وہیں ہولڈ، اس کے بعد جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم رات میں اپنی بیویوں کے پاس بھی گئے، پھر اس کے بعد صبح میں غسل وسل کیے، اس کے بعد احرام کا کپڑا پہنے اور اس کے بعد روانہ ہوئے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اونٹنی تھی اس کا نام تھا قصبہ، تو قصبہ پر بیٹھ گئے اور پھر چلے، تو اب جیسے ہی بیدا کے چڑھائی پر چڑھے ہیں اونٹنی چڑھی تو سب لوگوں کو نظر آنے لگے دم، تو حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ تا حد نگاہ آگے پیچھے دائیں بائیں آدمی ہی آدمی نظر آتا تھا، 1,24,000 معمولی بات اس زمانے میں، کوئی سوار ہے کوئی پیدل ہے کوئی کیسے بھی ہے لیکن چل رہے ہیں، تو جاتے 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 جو ہیں 8-9 روز میں 4 ذی الحجہ کو ہم لوگ مدینہ میں چلے، مدینہ میں جیسے ہی پہنچے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو تلبیہ پڑھنا یہ بیداہی سے شروع کر دیے، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، اے اللہ میں حاضر ہوں، اے اللہ میں حاضر، اے اللہ میں حاضر ہوں، تیرا کوئی شریک نہیں، تیرے ہی لیے نعمت ہے، تیرے لیے حمد ہے، تیرے لیے ملک بادشاہ، تیرا کوئی شریک نہیں، اور تلبیہ میں اوپر نیچے بھی لوگ پڑھ رہے تھے لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کوئی بات نہیں، تو اس طرح سے جو ہے مکہ میں جیسے ہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم داخل ہوئے ہیں کہ سب سے پہلے جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم حجر اسود کے پاس گئے، اور حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ہم میں سے کچھ لوگ جو ہے حج کا ارادہ کیے تھے، کچھ لوگ عمرہ کا ارادہ کیے تھے، اور ہمارے یہاں جو ہے حج عمرہ ایک ساتھ نہیں تصور تھا، جاہلیت کے زمانے میں حج کے لیے الگ دن، عمرہ کے لیے الگ دن، تو یا تو کوئی حج کا ارادہ کیا ہوا تھا یا کوئی عمرہ کا ارادہ کیا تھا، دونوں ایک ساتھ کسی کا ارادہ نہیں، لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم ذوالحلیفہ ہی سے بولنا شروع کر دیے کہ بھائی ہم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے میسج دیا ہے کہ اب حج عمرہ ایک ساتھ ہو سکتا ہے، لیکن چونکہ یہ بات گھٹی میں پڑی ہوئی تھی کبھی سنے ہی نہیں تھے، تو لہذا ایک مرتبہ بولنے سے کوئی ہلنے والے نہیں تھے، لہذا تھوڑا تھوڑا بولنا شروع کیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، گائے بگائے بولتے رہے، لیکن اصل پریکٹیکل تو وہاں مکہ میں ہونا تھا، تو کئی حدیث آپ کو ملے گی، اس لیے میں تطبیق بتا رہا ہوں کہ اس کا مطلب کیا ہے، کہ شروع ہی سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑا سا بول دیے پھر خاموش، تھوڑا سا بول دیے پھر خاموش، پھر جب مکہ پہنچے ہیں تو حجر اسود کا جو ہے بوسہ دیے ہیں، اور اس کے بعد وہاں سے جو ہے طواف شروع کیے ہیں، تو 7 چکر لگائے ہیں، 7 چکر میں 3 چکر میں رمل کیے ہیں، یعنی تیز تیز مطلب پٹک پٹک کے قدم چلنا اور تھوڑا بولڈ انداز میں چلنا فوجی اسٹائل، اور 4 چکر جو تھا وہ نارمل، پھر 3-4-7 چکر، تو اس طرح طواف مکمل ہو گیا، اب جو ہے حجر اسود کے استلام سے شروع ہوا اور حجر اسود پہ آ کر کے فنش ہوا، تو 8 مرتبہ استلام ہو گیا، پھر جب طواف مکمل ہو گیا، خانہ کعبہ کے گرد 7 چکر لگانے کو طواف بولتے ہیں، جب طواف مکمل ہو گیا تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم مقام ابراہیم کے پاس آئے، اب مقام ابراہیم کے پاس جیسے پہنچ رہے تھے تو زبان پر ایک الفاظ تھا واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی، ابراہیم کے کھڑے ہونے کی جگہ کو مصلی بنائے، تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے خانہ کعبہ کو اور مقام ابراہیم جو سونے کی جالی ہے جس میں پتھر ہے تو اس کو رکھ دیا گیا ہے، تو اس کو خانہ کعبہ اور اپنے بیچ میں رکھا ہے، جیسے ایسے رکھ دیا خانہ کعبہ ہے، اور یہاں پا کر کے نماز پڑھے، تو 2 رکعت نماز پڑھے،
یہ محمد بن باقر کہتے ہیں کہ میرے والد جو تھے وہ شاید مجھے بتاتے تھے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے دو رکعت جنماز پڑھے تو پہلے میں قل یا ایھا الکافرون پڑھے اور دوسرے میں قل ھو اللہ پڑھے، تو اس طرح دو رکعت مکمل ہو گئے۔ پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم حجر اسود کے پاس آئے، پھر اس کا استلام کیا تو نو مرتبہ ہو گیا۔ پھر باب الصفا سے جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نکلے اور صفا پہاڑی پر چڑھنا شروع کر، صفا پہاڑی پر جیسے چڑھ رہے تھے تو وہاں پر بھی زبان پر ایک آیت تھی، ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ، بے شک صفا مروہ اللہ کے شعائر میں سے۔ اب اس لیے کیوں پڑھے کہ اب یہ صفا مروہ میں سے صحیح قصے میں اسٹارٹ کرو، تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ہی دل سے کہا کہ اب دو ما یبدا اللہ ہو گیا، میں اسی سے شروع کرتا ہوں جس سے اللہ نے شروع کیا۔ اللہ تعالیٰ نے کس سے شروع کیا ہے؟ ان الصفا والمروۃ، تو صفا سے، تو صفا سے شروع کیا۔ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم صفا پہ چڑھ گئے، وہاں پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا پڑھی۔ دعا پڑھنے سے پہلے جو اللہ تعالیٰ کی تکبیر بھی بیان کی، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، لا الہ الا اللہ وحدہ انجز وعدہ ونصر عبدہ وہزم الاحزاب وحدہ، کہ اللہ کے علاوہ کوئی الہ نہیں ہے اس اور وہ تنہا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہے، اسی کی بادشاہت ہے، اسی کے لیے تمام تعریفیں ہیں، وہ ہر چیز پر قادر ہے، اور اللہ کے علاوہ کوئی الہ نہیں، اور اسی نے جو ہے اپنا وعدہ پورا کیا، اور اس نے اپنے بندے کی مدد کی، اور تمام فوجوں کے مقابلے میں وہ تنہا کافی ہو گیا۔ اس کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم دعائیں وغیرہ بھی مانگے، پھر قبلہ رخ کھڑے ہو کر کے یہ سارے کام کیے، پھر وہاں سے نیچے اترے، نیچے اترے اب کہاں جانے کے لیے؟ مروہ جانے کے۔ تو وادی میں جب پہنچے دو پہاڑی کے بیچ میں تو تیز تیز چلنے لگے، کیونکہ یہ سنت ہے، حاجر علیہ السلام جو ہے وہ بھی دوڑی، تو وہاں پہ تیز دوڑے۔ پھر جب مروہ پہ چڑھنے لگے تو پھر نارمل انداز کریں، اور پھر مروہ پہ بھی چڑھ کر کے یہی ایکٹیویٹیز کیے جو صفا پہ کیے تھے۔ تو صفا مروہ پہ معاملہ ہو گیا، صفا مروہ پہ معاملہ ہونے کے بعد اب یہ حج تمتع والا جو ہے پریکٹیکل ہونا تھا۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دیکھو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے وحی کی، اور اگر مجھے معلوم ہو رہتا تو میں جو ہے اس سے پہلے انتظام کرتا کہ میں جو ہے حدی کا جانور میں مدینہ سے لے کر کے آیا، تو لہٰذا میں تو احرام نہیں کھول سکتا، احرام کے کنڈیشن سے باہر نہیں آ سکتا، تم میں سے جو لوگ بھی قربانی کا جانور ساتھ نہیں لائے ہیں تو وہ لوگ احرام کھول لیں، اور ابھی آج 4 تاریخ ہے، 5 دن فری سے رہیں، جب پھر 8 تاریخ آئیں گے تو اس کے بعد پھر احرام باندھ لیں گے، تو اس کو تم لوگ عمرہ بنا لو، اور اس کے بعد جو ہے 8 تاریخ سے حج بنا لیں گے، اور تم لوگ احرام کی پابندی سے آزاد ہو جاؤ، 4 دن تمہارے پاس ٹائم ہے، اپنے گھر پہ جاؤ، بیویوں کے پاس جاؤ، جو دل میں آتا ہے جائز کام کرو، کوئی مسئلہ نہیں۔ لیکن صحابہ کرام اس کے لیے تیاری نہیں ہوئی، کیونکہ یہ بات تو عقل میں آتی نہیں تھی۔ پھر مسئلہ یہ تھا کہ پریکٹیکل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کر نہیں رہے تھے، ابو بکر بھی جو ہے حدی کا جانور لائے تھے، عمر فاروق بھی لائے تھے، طلحہ بھی لائے تھے، زبیر بھی لائے تھے، ٹاپ مو صحابی تو ادھر تھے، اب محمد منہ سے کہہ رہے ہیں کہ تم لوگ کم سے کم کھول لو احرام، میں تو نہیں کھول سکتا، میں مجبور ہوں، ابھی پریکٹیکل میں ہو نہیں رہا تو کوئی ہل ہی نہیں رہے۔ اب یہ بھی مسئلہ سمجھ لیجیے کہ یہ حدی کا جانور لانا جو کیا ہے، یہ قرآن میں سورہ حدیبیہ، یہ صلح حدیبیہ جب ہوئی تھی نا تو اسی وقت ایک آیت نازل ہوئی تھی کہ جو آدمی حدی کا جانور لے کر کے اپنے گھر سے چلے گا تو اس میں ایک آیت اللہ تعالیٰ نے آرڈر دیا تھا، ولا تہلقو رؤوسکم حتی یبلغ الہدی محلہ، کہ تم لوگ اپنے سر کا حلق نہیں کرا سکتے جب تک حدی کا جانور اپنی جگہ نہ پہنچ جائے۔ تب بولے میں حدی کا جانور لے کے چلا ہوں، تب جب تک اس کو اپنی جگہ پہ نہ پہنچا دوں یوم نہر کو، تب تک میں تو نہیں نکل سکتا ہوں، تو میں تو جو ہے اس کے قانون کے تحت، اس آیت کے تحت باؤنڈ ہوں، تم لوگ تو نہیں لائے ہو نا حدی کا جانور، تو تم لوگ کر لو ایسا۔ تو کوئی آدمی ہل نہیں رہا تھا، ایون کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم غصے سے آ گئے، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد، اب بولے کہ لوگوں کو کیا ہو گیا ہے کہ میں ایک بات کہہ رہا ہوں بات سنی نہیں رہے، انہوں نے کہا کیا، انہوں نے تو ڈائریکٹ بدعا دی، یا رسول اللہ جو آپ کی بات نہ کرے جہنم میں جائے۔ کہا دیکھو میں کہہ رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے میرے پہ وحی نازل کی ہے کہ اب جو ہے عمرہ کر سکتے ہیں، جو لوگ حج کے لیے قربانی نہیں لائے ہیں تو وہ آرام سے کر سکتے ہیں،
لیکن کوئی ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم پھر دوبارہ سمجھایا, تب سب لوگ سمجھے, کیونکہ تھوڑا سا سختی کی. ایون کہ آپ دیکھیے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو تھے وہ یمن گئے ہوئے تھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے قربانی کا جانور لانے کے لیے. وہ جب قربانی کا جانور لے کر کے آئے تو اپنی بیوی فاطمہ کو دیکھے کہ ماں جو ہے ڈریسنگ میں ہے, مطلب رنگین کپڑا پہنے ہوئے ہیں یا خوشبو لگائے ہوئے ہیں, تو غصہ آ گیا تم کہ تم یہ کیا احرام کی حالت میں یہ کیا. انہوں نے کہا میرے والد نے مجھے اس کی اجازت دی. اب ان کو یقین ہی نہیں ہوا ایسا کیسے ہو سکتا. وہ بولے کہ میں گیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کہ ایسا کیسے, ایک تو یہ ہے غلط کام کی احرام میں یہ جیس بناؤ سنگار کی ہے, اور دوسرا جو ہے میں پوچھا ہوں تو آپ کا نام لگا دی ہے. تو میں گیا جا کر کے بولنے کی, لیکن جیسے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا میں کہ دیکھیے فاطمہ نے ایسے سے کیا ہے, میں بولا ہوں تو آپ کا نام, کہ نہیں اس نے سچ کہا میں ہی بولا ہوں. تو یہ حج تمتع والا بڑا کنٹروورشیل ہے, میں انشاءاللہ اس پہ ایک لیکچر دوں گا. اب آئرانی آف فیتھ کہیں یا کیا کہیں, حضرت ابو بکر, حضرت عمر فاروق, حضرت عثمان, حضرت زبیر اکثر و بیشتر اس پر بینڈ لگائے. عجیب مسئلہ ہے آج کے دور میں یہ اجماع ہوا, نہیں تو یہ پولیٹیکل اسلام میں ہمیشہ کنٹروورشل تھا. جو بھی حکومت میں آتا تھا وہ بینڈ لگاتا تھا. اب کیوں لگاتا تھا وہ الگ ایک سیپریٹ لیکچر ہے, اور پورا میں بتاؤں گا انشاءاللہ, ابھی یہاں پہ اسکپ کر. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھے کہ تم نے کیا نیت کی, تو انہوں نے کہا میں نے تو کہا کہ اللہم احلو ما احل رسول, میں وہی نیت کرتا ہوں جو تیرے رسول نے نیت کی. تو بولے میں تو نیت کیا ہوں جو ہے حدی کے جانور کے ساتھ. تو بولے کہ تم بھی اب احرام نہیں کھول سکتے, تم بھی میرے طرح رہو. بقیہ لوگ جو ہے احرام سے باہر آ گئے, اور پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے دعا دیے اللہم ارحمر محلقین. تو صحابہ نے کہا والمقصرین یا رسول اللہ, یعنی دونوں بول ملائیے اللہم ارحم المحلقین والمقصرین, اللہ تعالیٰ حلق کرانے والوں کو بھی, بال کٹنگ کرانے والوں کو بھی, جو دونوں پہ رحم کر. محمد صلی اللہ علیہ وسلم پھر بولے اللہم ارحم المحلقین, پھر صحابہ نے کہا مقصرین یا رسول اللہ, پھر نہیں بولے اللہم ارحم المحلقین, پھر صحابہ نے کہا والمقصرین یا رسول اللہ. تب چوتھے مرتبہ کہا اچھا چلو والمقصرین. تو یہ آپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم فہم سمجھ سکتے ہیں کہ مراد کیا تھے, کہ لوگ جو ہے حلق کرائیں, لیکن چوتھے مرتبہ بول کر کے کم سے کم جو ہے آج کے دور میں جو آفس وغیرہ میں کام کرتے ہیں ان کی جان بچ گئی, ورنہ عمرہ کر کے ٹکلا ہو کے آتے تو آفس والے لیتے ہی نہیں. تو دونوں گنجائش, یہ جو کہتے ہیں نا کہ دین جو آسان ہے, دین میں وسعت ہے, امت محمدیہ آسانی کی گئی ہے, تو اسی سب چیزوں میں آسانی دی گئی, ورنہ ہارڈ اینڈ فاسٹ رہتا کہ نہیں جو جائے گا ٹکلا ہو کے آئے گا, تو پھر کتنے لوگوں کو بال کتنی عزیز ہوتی ہیں آپ اس کا تصور کر سکتے ہیں. تو اس لحاظ سے جو ہے اکثر و بیشتر صحابہ کرام جو ہے حلق کرائیں, کچھ لوگ قصر بھی کرائیں. اب وہ لوگ احرام سے باہر آ گئے, اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی اب حج کے احرام جو ہے دنوں کے انتظار کرنے لگے, مکہ سے دور ہو کر کے قیام کیے تھوڑے سے. اس کے بعد جب آٹھ تاریخ آئی, آٹھ تاریخ کو آپ کہتے ہیں یوم الترویہ, سیراب کرنے کا دن, یعنی اونٹ کو پانی وانی پلا کر کے اسٹاک کر دیا جاتا ہے, کیونکہ پانچ چھ دن جو ہیکٹک جو ہے ڈے رہتا ہے, تو پتہ نہیں پانی کا موقع ملے نہ ملے, تو اونٹ کو تیار رکھو. تو جب آٹھ تاریخ ہوئی تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے منا کے لیے سب لوگوں کو کہے کہ سب لوگ آؤ, تو سب لوگ احرام باندھ کر کے. اب جو لوگ احرام کھولے نہیں تھے حج قران والے, تو وہ تو احرام میں تھے ہی, وہ آ گئے. اور جو لوگ احرام کھول دیے تھے حج تمتع والے, تو وہ لوگ احرام باندھے, اور تلبیہ پڑھتے ہوئے سب لوگ کہاں جمع ہو گئے, منا. منا میں سب لوگ سمجھے کہ 11-12 بجے کے دن تک جو ہے سب لوگ جمع ہو گئے. وہاں پر پانچ نمازیں پڑھیں, ظہر, عصر, مغرب, عشاء اور نو کی فجر. پانچ نمازیں پڑھنے کے بعد جب ریلیکس ہوئے, سورج نکل گیا, تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے آرڈر دیے کہ عرفات میں جا کر کے بالوں کا بنا ہوا ایک خیمہ ہے, تو وہ خیمہ کو وہاں پر مسجد نمرہ کے پاس جو ہے نمرہ وادی ہے, وہاں پہ جا کر کے نصب کر دو, مجھے وہاں تک جانا ہے. تو جو خادم لوگ تھے وہ جا کر کے وہاں پہ ڈیرہ بنا دیے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہاں سے چلے, تو سب صحابہ کرام چلے. یہ سمجھیے کہ منا سے لے کر کے مزدلفہ جو ہے 8 کلومیٹر ہے, اور پھر 4 کلومیٹر کا خود مزدلفہ ہے, اور پھر جو ہے 8 کلومیٹر کا پھر جو ہے سمجھیے کہ عرفات ہے. ٹوٹل 20 کلومیٹر بن جاتے ہیں منا سے لے کر کے عرفات. تو 20 کلومیٹر کا سفر محمد صلی اللہ علیہ وسلم طے کر کے عرفات پہنچ گئے,
اور یہ سارے ایکٹیویٹی جو ہے اونٹ پر بیٹھ کر کے قصبہ پہ. خاص طور سے ریزن یہ تھا کہ سب لوگ دیکھ لیں, کیونکہ اتنا بڑا مجمع ہے تو ہم کو دیکھیں اور اسی حساب سے جو ہے مناسک حج سیکھیں. جب عرفات پہنچے ہیں تو خیمہ لگا ہوا تھا, تو خیمہ پھر اترے, پھر جو ہے تھوڑا سا ریلیکس ہوئے. اس کے بعد بولے کہ ایسا کرو کہ قصبہ اونٹنی کو جو ہے تیار کرو, اس پہ زین وغیرہ کس دو, اس پر بیٹھ کر کے میں خطبہ دوں. تو سمجھے کہ 12:30 ایک بجے گئے ہوں گے. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ کے لیے کھڑے ہوئے اور سارے لوگوں کو جمع کر. اب یہ سمجھے کہ یہ لائف ٹائم اچیومنٹ تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ دیا, بہت ہی شارٹ اینڈ بہت ہی سویٹ, اور 1,24,000 کا مجمع. اب اس زمانے میں جو اسپیکر وغیرہ تو تھے نہیں, تو ابھی یہاں سے میں تقریر کیا تو پھر جو ہے کچھ دور کے بعد جو ہے وہ جیسے نماز میں جو ہے کبھی لائٹ چلی جاتی ہے تو اللہ اکبر سمیع اللہ علی من حمدہ ایسے کہتے, ویسے مکبر حضرات جو ہے آگے بڑھا رہے تھے. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہر بات کو 3-3 مرتبہ ریپیٹ کر رہے تھے, اس طرف بھی بولتے تھے, اس طرف بھی بولتے تھے, پھر اس طرف, تینوں طرف لوگ تھے. تو اس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اب خطبے وغیرہ کے الفاظ پہ غور کیجیے کہ الوداعی خطبہ ہونے جا رہا, یعنی لائف کا جو آخری خطبہ ہے. اب اس میں یقینی بات ہے کہ جو سب سے اہم جو ہے دین کی بنیاد ہوگی وہی بیان کی جائے گی. یہ تو ایک اندھا آدمی بے وقوف بھی سمجھ سکتا ہے کہ جو موسٹ امپورٹنٹ ہوگی نبی کے نظر میں وہی بات ہوگی. تو آپ دیکھ لیجئے موسٹ امپورٹنٹ کیا تھا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, انا دماءکم و اموالکم حرام علیکم کا حرمت یومکم ھذا فی شہرکم ھذا فی بلدکم ھذا, بے شک تمہارا خون اور تمہارے مال حرام ہے تم لوگوں پر. وہ ایسے ہی حرام جس طرح آج کے دن اس مہینے میں اس جگہ پہ حرام, یعنی جس طرح آج کا دن کتنا مقدس, یہ شہر جو ہے مکہ کتنا مقدس, یہ مہینہ جو ہے کتنا مقدس. تو جتنا مقدس آج عرفہ کا دن ہے, جتنا مقدس خانہ کعبہ میں جو ہے شہر مکہ ہے, جتنا مقدس ذلحجہ ہے عشر حرم میں ہے, اتنا ہی مقدس ایک مسلمان کا خون اور مال. یعنی کسی کو ناحق خون کر دیا نا تو سمجھ جائیے کہ اس نے جیسے کہ خانہ کعبہ کی حرمت کو بٹے لگا. بلکہ ایک حدیث میں تو یہاں تک ہے کہ خانہ کعبہ کو تباہ کر دینا جو ہے کم بڑا جرم ہے بنسبت کسی ایک مسلمان کے خون ناحق بہا دینے. پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم, ان دماءکم و اموالکم حرام علیکم کا حرمت یومکم ھذا فی بلدکم ھذا فی شہرکم ھذا. پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, الا کل شیء من امر الجاہلیہ تحت قدمی موضوع, جاہلیت کے تمام رسم و رواج ہمارے دونوں قدموں کے نیچے. آج سے جاہلیت کا کوئی حوالہ نہیں دے گا کہ یہ ہوتے آیا ہے, وہ ہوتے آیا ہے, یہ باپ دادا کرتے تھے. تمام جاہلیت کے رسم و رواج ہمارے دونوں قدموں کے نیچے, اب سے سنت ہی سنت رہے گی, قرآن اور حدیث رہے گی. پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, دمل جاہلیت موضوع تم, اور جاہلیت کا خون اب سب ساتھ, یعنی کس نے کس کو مارا اب اس کا بدلہ لینا ہے, اب سب ختم, اب سب بھائی بھائی ہیں, آج سے نئی لائف کا آغاز ہو. اب پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ان اول دم ازع من دماءنا دماء ابن ربیعہ بن حارث, کہ سب سے پہلا چیریٹی بگنس ایٹ ہوم, تو سب سے پہلے میں جو خون کو جو ہے ناحق قرار دیتا ہوں, معاف کرتا ہوں, میں اپنے خاندان ربیعہ کے بیٹے کا. اور ربیعہ کے بیٹے کا خون کیسے ہوا تھا, وکانا مسترزعن فی بنی سعد فقتلہ حذیل, تو وہ چھوٹا سا بچہ تھا, قبیلے سعد میں جا کر کے دودھ پی رہا تھا, حلیمہ سعدیہ جیسے قبیلے سعد کی تھی, تو یہ بچہ بھی دودھ پینے کے لیے گیا تھا, قبیلے حذیل والے نے ان کو قتل کر دیا تھا نا. تو اب اس کا بدلہ لیتے کہ نہیں لیتے, تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ٹھیک ہے اب جاؤ میں ختم کرتا ہوں, آج سے سب دشمنی وغیرہ ختم, سب سے بھائی بھائی, تو میں اپنے گھر کا اپنے خاندان کا پہلے یہ خون معاف کرتا ہوں, پھر جتنے لوگوں کا جو خون ہے اس کو بھی ہم ریکویسٹ کرتے ہیں کہ سب معاف کریں. پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ربل جاہلیہ موضوع, جاہلیت کا سود بھی ختم, وہ بھی سب ختم. اب اول ربن من ربائنا ربل عباس,
عبد المطلب. اب میں اپنے گھر کا جو سب سے پہلا اسے سود معاف کرتا ہوں وہ عباس بن عبد المطلب کا سود, جن جن لوگوں کو انہوں نے بانٹے ہیں اب کچھ نہیں ملے گا. فَإِنَّهُ مَوْزُوعَةٌ كُلُّ, سب سود موڑ سب برپا. تو چیریٹی بگن سیٹ ہوم, قانون لاگو کرنا تو گھر سے لاگو کرو, اپنے چچا بھی لاگو کرو, اپنے عیب بھی لاگو کرو, تب سب لوگ اپنائیں گے. تو اس طرح محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں جو ہے اصول دیے ہر جو ہے حکمران وقت کو, کہ جب بھی کوئی قانون لاگو کرو تو اپنے گھر سے لاگو کرو. پھر اس کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَاتَّقُوا اللَّهَ فِي النِّسَاءِ, عورتوں کے بارے میں جو ہے تم لوگ اللہ کا تقوی اختیار کرو, یعنی بیویوں کے بارے میں. کیوں؟ فَإِنَّكُمْ أَخَذْتُهُنَّ بِأَمَانِ اللَّهِ وَحَلَّلْتُمْ فُرُوجَهُنَّ بِكَلِمَةِ اللَّهِ, تم لوگوں نے اس کو جو ہے اللہ کے امان کی وجہ سے اپنایا ہے اور اس کی شرمگاہ کو اللہ کے اجازت سے جو ہے حلال کیا ہے. لہذا وہ صنف نازک ہے, تمہارے یہاں کمزور رہے گی تو اس کے ساتھ تم جو زیادتی نہ کرنا. تم طاقتور ہو بیوی کے مقابلے میں تو خدا تم سے زیادہ طاقتور ہے تمہارے مقابلے. اور وَلَكُمْ عَلَيْهِنَّ, اب تمہارا حق بیویوں پر کیا ہے وہ بھی بتا دی. اللہ یؤتینا فروشکن احدان تکرہوہن, کہ وہ کسی بھی ایسے مرد کو تمہارے بستر پر نہ آنے دے جس کو تم ناپسند کرتے ہیں. یہ تمہارا سب سے پہلا حق, وہ بالکل پاک دامن ہونی چاہیے. فَإِنْ فَعَلْنَا ذَلِكَ, لیکن اگر وہ ایسا کرے کسی کو بلا لے تو فَضْرِبُوهُنَّ, تو تم اس کو مار سکتے. لیکن فَضْرِبُوهُنَّ ضَرْبًا غَيْرَ مُبَرِّئٍ, ایسی مار مار سکتے ہو جو کوئی داغ نہ چھوڑے, ایسا نہیں کہ ہاتھ پاؤں توڑ کے رکھ لائٹ نہیں مار. عزت دار کے لیے ایک تماچا ہی بہت, وہ بھی جو ہے تماچے میں بھی کہا گیا ہے کہ کوئی بھی مارنے کا ارادہ کرے تو جو ہے چہرہ پہ نہ مارے. تو اس پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ وَلَهُنَّ عَلَيْكُمْ, ان کا بھی تمہارے اوپر حق ہے. وہ کیا ہے؟ رِزْقُهُنَّ وَكِسْوَتُهُنَّ بِالْمَعْرُوف, معروف طریقے سے کھانا کپڑا بالمعروف. آج کے دور میں جو ہے موبائل وغیرہ بھی ریچارج وغیرہ بھی کرانا پڑے گا معروف طریقے سے, وہ تو بیسک میں سے آ گیا تو ان کو آپ کو دینا پڑے گا. پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے آخری بات, کہ بھائی یہ کتنی بات میں اتنے بڑے مجمع بتاؤں, ساری باتوں کی ایک بات, قَدْ تَرَكْتُمْ مَا لَن تَزِلُّ بَعْدَ اِنْ اِعْتَصَمْتُمْ بِهِ, کہ میں تمہارے درمیان ایک ایسی چیز چھوڑے جا رہا ہوں اگر تم اس کو مضبوطی سے پکڑے رہو تو کبھی گمراہ نہیں ہوگی. اب وہ کیا ہے؟ کتاب اللہ. کتاب اللہ میں تمہارے درمیان چھوڑے جا رہا ہوں تو اس میں سے تم پڑھ لو, اپنے زندگی کو سدھار لو, گائیڈ لے لو. پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَأَنْتُمْ تُسْأَلُونَ عَنِّي, تم سے پوچھا جائے گا میرے بارے میں, تو فَمَأَنْتُمْ قَائِلُونَ, تو قیامت میں میرے بارے میں کیا جواب دو گے اللہ تعالیٰ کو؟ تو سارے لوگوں نے کہا ہم نے ہم کہیں گے قد بلغت وادیت ونصحت, یعنی قد بلغت رسالت وادیت الامانت ونصحت الامت, کہ ہم کہیں گے اللہ تعالیٰ سے کہ یقیناً محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے رسالت کا حق ادا کر دیا, یعنی رسالت کے ایک ایک بات ہم تک پہنچا دی, امانت کا حق ادا کر دیا تھا اور خیر خواہی کا بھی حق ادا کر دیا, ایک ایک بات سکھا دی. تو اس طرح سے جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دیے. تو پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے شہادت کی انگلی ایسے لیے آسمان کی طرف اٹھائے اور پھر ایسے نیچے پبلک پہ گرائے, اللہم اشہد اللہم اشہد اللہم اشہد, اے اللہ تو بھی گواہ رہا ہے, یہ مان رہے کہ میں نے پہنچا دیا, یہ مان رہے ہیں کہ تو نے میں نے پہنچا دیا, یہ مان رہے ہیں کہ تو نے, یعنی دنیا ہی میں گواہی میں لے لی. تو اس طرح یہ خطبہ مکمل ہوا. پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم جہاں پہ ٹھہرے تھے وہاں پہ چلے گئے اور پھر جو ہے اپنی اونٹنی کو جو ہے پہاڑ کی اونچائی پہ بیٹھا دیے اور قبلہ رخ ہو گئے. اب پھر قبلہ رخ ہونے کے بعد جو ہے اس کے بعد جو ہے بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بولے کہ اذان دو, خطبہ کے بعد اذان دیے تو ظہر کی نماز دو رکعت پڑھائے, پھر جو ہے بولے تکبیر پھر بولو, اور تکبیر پھر بولے پھر عصر کی نماز دو رکعت پڑھائے. یہ حج کا پروٹوکول ہے قصر نماز, چاہے مکے کا بھی رہنے والا ہو تو وہ دو ہی رکعت میں پڑھے گا, یہ خصوصیت ہے حج. تو ظہر عصر جو ہے جمع تقدیم جو ہے کرا لیے اور اس کے بعد فری ہو گئے. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی جگہ پہ آ گئے
اونٹ کو جو ہے پہاڑی پہ بیٹھا دیے اور اپنا چہرہ جو خانہ کعبہ کی طرف کر لیے، اور اس کے بعد سے لے کر کے مغرب تک بس اللہ تعالیٰ سے دعا ہی دعا، جو مانگنا مانگی، کوئی جو ہے جو فزیکل عبادت ہے وہ آپ نہیں کر سکتے، ایون کہ آپ چاہیں گے کہ نماز پڑھے اثر بعد ہم نہیں پڑھ سکتے. ہاں ایک ہی دعا ہے جو ہائیسٹ لیول کی عبادت ہے، وہی کرنا ہے آپ. اد دعا مخ العبادت، اد دعا هو العبادت، دعا ہی تو اصل عبادت ہے، تو وہی کرنا ہے سب ٹاپ عبادت. اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا بھی ہے کہ جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اللہ تعالیٰ سب سے زیادہ خوش جو ہے بندے سے عرفہ کے دن ہوتا ہے. اور یہی منظر تھا جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ آیت نازل کی جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، آج میں نے تمہارا دین مکمل کر دیا. جب سود ختم ہوا، جب جاہلیت کے سارے رسم ٹوٹے، جب جاہلیت کے قتل کے بدلے ختم ہوئے، تب دین مکمل ہوا. اب میں نے اپنی نعمت پوری کر دی، اور پھر میں اب اسلام کو ایز اے ریلیجن ایکسیپٹ کر لیا. تو یہ بات آپ سمجھ، یہ دیکھیں ہدایت میں دین میں کیا فرق ہے، یہ بھی میں کل کر دوں ابھی یہاں پہ. یہ ہدایت کیا ہے؟ جیسے هو الذی ارسل رسولہ بالہدى و دین الحق، وہی اللہ ہے جس نے ہدایت دے کر کے بھی بھیجا، دین حق دے کے بھیجا. ہدایت ہی تو دین ہے. نہیں دیکھیں دونوں میں فرق کیا، دونوں کا بہت کلوز ریلیشن. جیسے اگزامپل کے طور پر اقیم الصلاۃ، نماز قائم کرو، یہ کیا ہے؟ ہدایت ہے کہ اللہ تعالیٰ کا آرڈر ہے کہ بھائی آپ نماز پڑھیے، اللہ کا آرڈر ہے کہ آپ روزہ رکھیں، اللہ کا آرڈر ہے کہ آپ زکوٰۃ دیجیے، یہ کیا ہے؟ ہدایت. لیکن آپ نماز پڑھیے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ایک لفظ کو اقیم الصلاۃ، نماز قائم کرو، نماز پڑھو نہیں، نماز قائم. اب اس نماز قائم کا پروسیس پوری مسجد کا سسٹم ہے، امام کو رکھنا، مؤذن کا رکھنا، لیٹرنگ باتھ روم کا ارینج کرنا، وضو خانہ بنانا، محراب بنانا، مسجد بنانا، چٹائی، یہ وہ، گھڑی وڑی، جتنے بھی اس کے پورے اسٹرکچر ہے، متولی ہونا، اس کے پوری ٹیم ہونا، یہ سارے کس کے تقاضے ہیں؟ یہ کیا ہے؟ نظام ہے. نماز قائم کرنے کے لیے کوئی بھی نماز پڑھنے آئے گا تو اس کو استنجا تو لگے گی، وضو سے پہلے کہاں جائے گا؟ پھر گھر جائے گا تو پھر تو وہاں اٹیچ لیٹرنگ باتھ روم ہونا چاہیے. نماز پڑھنے آئے گا، وضو کرنے کہاں جائے گا؟ تو وضو خانہ وہاں پہ ہونی چاہیے. نماز پڑھے گا تو کہاں پکڑے گا؟ تو چٹائی ہونی چاہیے. نماز پڑھانے کے لیے کوئی ایک تو ہونا چاہیے، تو ایک امام ہونا چاہیے، ایک مؤذن ہونا چاہیے. جو بھی پورے نظام کا سسٹم ہے وہ کس وجہ سے؟ اقیم الصلاۃ کے تقاضے کو پورا کرنے کے لیے. تو یہ اقیم الصلاۃ ایک ہدایت تھی، اقیم الصلاۃ کے بیس پہ پورا نظام کھڑا ہو گیا. آتو زکوٰۃ، زکوٰۃ ادا کرو، لیکن پھر زکوٰۃ کا پورا نظام ہے، کس کو دینا ہے، کس کو نہیں دینا ہے، کب دینا ہے، پھل میں کتنا دینا ہے، کیش میں کتنا دینا ہے، سونا میں کتنا دینا ہے، کس کو نہیں دینا ہے، آٹھ کو دینا ہے، آٹھ میں سے ریشیو پروپورشنل کیا ہوگا، یہ سارا نظام ہے کہ نہیں ہے. تو یہ نظام ایک ہدایت کے اوپر، جو اس کو جب کھولیں گے، اس کو جب زمین پر اتاریں گے، تو پھر ایک نظام طے ہوگا. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم دونوں کر کے گئے کہ نہیں؟ یہ تو نہیں تھا کہ اقیم الصلاۃ، لو میں اقیم الصلاۃ، چلو چلا میں، آتو زکوٰۃ، آتو زکوٰۃ، لو میں چلا. کہ اقیم الصلاۃ کے اوپر پورا نظام ڈیٹیل میں دیکھ کر کے گیا کہ نہیں پریکٹیکل؟ تو اس کو بولتے دین حق. نکاح کرو، اب نکاح کیسے کرو، کس سے کرو، کس سے نہیں کرو، کس سے کیسے کرو، یہ سب ہے نا، یہ پورا نظام کہلائے. تو الیوم اکملت لکم دینکم، آج میں نے پورا دین مکمل کر دیا، پورا نظام. اب واتمم تو علیکم نعمت، جو بیسک ہدایت ہے وہ بھی پوری نعمت میں دے دی آپ کو. اب ورضیت لکم الاسلام دینا، اور اب ایز اے ریلیجن اسلام کو میں نے ایکسیپٹ کر لیا ہے کہ اسلام کے راستے سے جو آئے گا وہ ایکسیپٹیبل ہوگا ہمارے یہاں، باقی کسی بھی راستے سے کتنی بھی قربانی دے گا ریجیکٹ ہو جائے گا میرے یہاں. اسی لیے کہا دیا اللہ نے ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ کے نزدیک ایکسیپٹیبل دین اونلی اینڈ اونلی اسلام ہے، باقی کسی راستے سے تم پیشانے رگڑ کے آ جاؤ گے پھر بھی ہم نہیں مانیں. چچا ابو طالب جب جہنم سے نہیں بچ پائے تو آپ کون بچ پائے؟ کیوں؟ اسلام کے راستے سے نہیں ہے، ورنہ ان سے زیادہ جو نیک سیرت تو کوئی نہیں نظر آتا. تو اس لحاظ سے جو ہے میں سوچا کہ لگے ہاتھ میں یہ بھی کر. اس کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم مغرب تک بیٹھے رہے، جب شام کے جو ہے زردی جو ہے وہ زائل ہو گئے، سورج کا ٹکیا بھی جو ہے گم، تب جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پہ جو ہے عرفات میں نماز نہیں پڑھے مغرب، اور اونٹ پہ سوار ہوئے، اب پیچھے جو ہے اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بیٹھا ہے، اور پھر وہاں سے چلے اور چل کر کے مزدلفہ، مزدلفہ میں قیام کیے. تو پھر وہاں پہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اذان اور دو اقامت کے ساتھ مغرب اور عشاء کی نماز پڑھی. نماز پڑھنے کے بعد جو ہے
پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم دن بھر کے تھکے ہوئے تھے تو آ کر کے سو گئے اور فجر میں اٹھے, اور فجر میں اٹھ کر کے پھر اذان ہوئی, اقامت ہوئی, نماز پڑھائے. اب یہ مزدلفہ میں ہو رہا. قریش والے سوچ ہی نہیں رہے تھے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم مشعر حرام کو کراس کریں گے, کیونکہ جاہلیت کے زمانے سے وہ لوگ جو ہے جب منا سے نکلتے تھے تو مزدلفہ سے آگے نہیں جاتے تھے, عرفات نہیں جاتے تھے, کہتے تھے باہری لوگ تم لوگ جاؤ ہم لوگ یہیں رہیں. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم لیکن عرفات تک گئے. اب بولے کہ حج تو نام ہی عرفہ کا, حج عرفہ نہیں آئے گا تو اس کا حج ہی نہیں ہوگا. تو رات جو ہے یہ مزدلفہ میں گزارے اوپن ایئر میں. اس کے بعد فجر کی نماز پڑھنے کے بعد فوراً جو ہے مشعر حرام کے پاس گئے جہاں پر ان کا خیمہ لگا ہوا تھا, اور پھر وہاں پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کی تکبیر بیان کیے, تحلیل بیان کیے, تسبیح بیان کیے, اللہ تعالیٰ سے دعا وغیرہ کیے. لیکن سورج نکلنے سے پہلے پہلے وہاں سے چلنا شروع کر دیا, قصبہ اٹھنے لیے, اور اب کہاں جا رہے ہیں؟ منا کی طرف. منا میں جیسے تو پیچھے جو ہے اونٹ پہ جو بیٹھا ہے کس کو؟ فضل بن عباس رضی اللہ, جو کزن تھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. یہ گورے چٹے ایک دم نوجوان تھے. بخاری شریف کی حدیث سنا رہا ہوں. ایک عورت جو تھی وہ اونٹ پہ سوار جا رہی تھی, وہ جو ہے مسئلہ پوچھنے آ گئی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کو مسئلہ بتانے لگے, اب فضل بن عباس ان کو گھورنے لگے. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تو پیچھے بھی نظر آتا تھا اسی آنکھ کے ذریعے سے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہاتھ ایسے کہ ایسے گھما دیے, منہ پہ ہاتھ رکھ دیے, تھوڑا ایسے کرو بھائی. پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب اس سے بات کرنے لگے پھر ان کو دیکھنے لگے, پھر ہاتھ لیے ایسے گھما دیے, پھر جو ہے ایسے پھر وہ دیکھنے لگے, جب تک جو ہے بات کرتے کرتے وادی محصر میں پہنچ گیا. تو یہ جو ہے میں کس لیے سنایا کہ یہ میں چھپا بھی سکتا تھا, لیکن میں چھپانا میری عادت نہیں ہے, لیکن میں ضروری سمجھا کے بتاؤں کہ آپ دیکھیں مقام کون سا ہے. حج کے ایام ہے, ذیلحجہ کا مہینہ ہے, حج کا پرفارمنس ہو رہا ہے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بغل میں پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں, اب پھر یہ حرکت ہو رہی ہے. یہ بات اس لحاظ سے کہ یہ جو لوگ سمجھتے ہیں کہ جس نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک مرتبہ دیکھا اس کو تقویٰ کی جو ہے چپ لگ گئی, تو یہ بات نہیں. ہر آدمی کو محنت کرنی پڑتی تھی, اپنے آپ کو کنٹرول کرنا اتنا آسان ہے. ایک دن کا گیم کچھ تھوڑے نا, جو عام طور سے ہمارے یہاں بچپن میں تو ہمارے ذہن میں یہی تھا کہ سارے صحابہ کرام لگ بھگ فرشتے تو تھے, ان سے تو گناہ ہو ہی نہیں سکتا. ایسے ماحول بنا دیا گیا ہے کہ بھائی وہ لوگ معصوم انل خطا, ان سے آپ دیکھ لیجئے, یہ تو بخاری مسلم شریف کی حدیث. یہ انسان تھے, نوجوان تھے, بولتے تھے سب سے گورے چٹے تھے ایک دم بہت ہی, تو غلطی ہو گئی کوئی مسئلہ نہیں. انسان جو ہے خطا نسیان کا پتلا ہے, اس سے جو ہے اب ایک جھلک دیکھنے سے یا گھورنے سے پوری ان کی زندگی کی نیکی تو جو ہے داؤ پنے لگ جائے گی نا. اور پھر جو ہے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اگر کوئی سدھ دل سے توبہ کر لے تو پھر ویسے ہو جاتا کہ گویا گناہ کیا ہی نہیں. لیکن یہ بات اللہ تعالیٰ نے کرا کے دکھا دیا کہ عقیدہ درست ہو جائے کہ بھائی معصوم جو ہوتے ہیں وہ سے انبیاء کرام ہوتے ہیں, ان کے دیکھنے والے نہیں ہوتے, بقیہ سب انسان خطا کا پتلا. تو اس کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وادی کو جو لیے, جمرہ جو ہے کبرا جو تھا اس کی وادی لیے, اب وہاں پر آ کر کے جو ہے پتھر جمع کر لیے تھے چھوٹے چھوٹے کنکر, یہ سمجھے کہ چنا کے برابر, اور پھر اس کو جو ہے نشیب میں آ کر کے مارنا شروع کیے. سات پتھر مارے اس کو, اور ہر پتھر کے ساتھ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کر پتھر مارے. پھر اس کے بعد جو ہے آئے ہیں تو پھر یہ خطبہ دیا, اور یہ خطبہ جو ہے عام طور سے جو ہے لوگ بیان ہی نہیں کیا جاتا. یہ حجت الوداع والا تو سب کو معلوم ہے, لوگ تغرا بنا بنا کر کے بھی بانٹتے رہتے ہیں, لیکن اس میں بھی پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے لوگوں کو منا میں جمع کیے اور یہ خطبہ دیے. اور یہ اس لحاظ سے تو اور زیادہ آگے تھا, اسی کا کڑی ہے لیکن اور زبردست. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انا دماغکم و اموالکم و اعراضکم حرمت یومکم ہذا فی شہرکم ہذا فی بلدکم ہذا, بے شک تمہارے خون تمہارے اموال تمہاری عزت ہے اسی طرح محترم ہے جس طرح آج کا دن یہ مہینہ یہ شہر, بلکہ اس سے پہلے بھی ایک اور جملہ پہلے بولے وہ کیا ہے, ان الزمانہ قد استدار کحیته یوم خلق اللہ السماوات والارض, بے شک زمانہ گھوم پھر کر کے اس اپنی جگہ پہ آ گیا ہے جس جگہ پر اللہ تعالیٰ نے فرسٹ مرتبہ اس کو پیدا کیا تھا. یہ زمانہ گھوم پھر کے کیسے آ گیا ہے؟
یہ لوگ مکے والے کیا کرتے تھے، چار مہینہ جو ہے عشر حرم ہے جس میں لڑائی جھگڑا منع ہے، تین جو ہیں وہ کیا ہیں، ایک ساتھ ہیں ذی قعدہ، ذی الحجہ، محرم، اور ایک ہے رجب۔ تو اس میں وہ لوگ کیا کرتے تھے، اب جیسے رجب میں لڑائی منع ہے، آپ نے ربیع الاول کے آخر میں جنگ چھیڑ دیے، 25 تاریخ کو چھیڑ دیے، اب دشمن کو آپ کھدیڑ رہے ہیں، اب آپ کو لگ رہا ہے کہ ہم ون ون سچویشن ہے ہماری، ہم جو ہے 10 دن میں پورا علاقہ صاف کر دیں گے، لیکن پتہ چلا رجب کا چاند نکل آیا، تب آپ کو تو ایک مہینہ رکنا پڑے گا، ایک مہینہ رکیں گے تو پھر جو ہے دشمن آرگنائز ہو جائے گا ایک مہینہ میں۔ تو قریش والے کو جب ایسا موقع ملتا تھا تو وہ کیا کرتے تھے، کہتے تھے اس سال جو ہے عشر حرم جو ہے نا شعبان میں رہے گا، رجب میں جاری رکھو لڑائی، تب اس طرح اپنے آگے بڑھا دیے۔ پھر دوسرے قریش کے قبیلے کو جو ہے دیکھا کہ ارے شعبان میں ہمارا فضلہ فضلہ، اس نے جو ہے رمضان کر دیا، شوال کر دیا، آگے بڑھا دیا۔ تو ہر آدمی اپنی مرضی سے جو ہے فٹ کر دیتا تھا، یعنی چار مہینہ تو عشر حرم کے گزارتے تھے لیکن وہ اسپیسیفک نہیں گزارتے تھے جو اللہ تعالیٰ نے بولا تھا، بس کاؤنٹ پوری کر لو، جیسے ہمارے یہاں نا رکت پوری کر لو، چاہے نماز کے جنازہ نکل جائے، خوشو خضو رہے نہ رہے بس ہو جانا، روزہ ہو جانا چاہے، چاہے کرم ہی کھیل کر کے دن نہ گزارا ہو۔ تو اسی طرح وہ چار مہینہ تو گزار لیتے تھے لیکن اسپیسیفک نہیں، وہ الرٹ اپ کر دیتے تھے۔ تب یہ آگے بڑھاتے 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 جو ہے رجب اپنی جگہ پہ آ گیا تھا، تو اللہ تعالیٰ نے کہا دیکھو کہ نہیں، اب میرے حساب سے اسی کا ویٹ کر رہے تھے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم 8-9 میں نہیں، کہ بنا ڈسٹرب کے جب آ ہی رہا 2 سال کے بعد تو کیا فرق پڑتا۔ جیسے آپ دیکھیں نا حتیم کو بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے خانہ کعبہ میں لینا چاہتے تھے، لیکن چونکہ نئے نئے لوگ مسلمان ہوئے تھے تو کہیں جو ہے وہ لوگ جذباتی نہ ہو جائیں، تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو ٹچ نہیں کیا۔ تو اسی لحاظ سے جو تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان زمان قد استدار کہیت یوم خلق اللہ سماوات والارض، بے شک زمانہ گھما پھر کر کے چکر لگا کر وہیں پہ فٹ ہو گیا ہے جہاں پہ اللہ تعالیٰ نے جو ہے جس روز زمین آسمان کو پیدا کیا تھا وہاں پہ۔ پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس چیز کو انڈورس کیا، اسنا تو اسنا اربا اشرن شہرن، کہ سال جو ہے وہ تو 12 ہی مہینے، یہ قرآن میں بھی اور یہ حدیث میں بھی آیا۔ پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم فیہا اربعۃن حرم، اور اس میں 4 مہینے جو ہیں وہ عشر حرم کے ہیں، تین جو ہیں وہ کیا ہیں ثلاثۃ متواصلات، تین جو ہیں وہ لگاتار ہیں، ذی قعدہ، ذی الحجہ، محرم، اور ایک جو ہے وہ رجب بین الجمادی و شعبان، شعبان اور جماعت الاخرا کے بیچ میں ہیں۔ اس کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ خطبہ دیا جو میں بتایا تھا کہ انا دماغکم و اموالکم و اعراضکم کا حرمت یومکم ھذا فی شہرکم ھذا فی بلدکم، بے شک تمہارے خون، تمہارے مال، تمہاری عزت ہے ایک دوسرے پر ایسے ہی محترم ہے جیسے آج کا دن، آج کا مہینہ اور آج کے جو ہے جگہ۔ پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بات سمجھ میں آئی یا نہیں آئی، سینسٹیویٹی سمجھ میں آئے کہ نہیں، تو ایک اور اسٹائل، دوسرا اسٹائل اپنا، بولے ایو شہر ھذا، یہ کون سا مہینہ ہے۔ تو صحابہ کرام کا عام اسٹائل تھا آؤٹ آف رسپیکٹ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سامنے زبان زیادہ نہیں کھولتے، پتہ نہیں غلطی ہو جائے کام، اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم جواب آئے گا تو اور پیور آئے گا۔ تو عام اسٹائل کیا ہوتا تھا، جب بھی سوال کرے تو اللہ و رسول عالم، یہ جو ہے ادب کا سب سے بہترین اسٹائل۔ تو آپ جانتے تھے ذی الحجہ مہینہ ہے، تو صحابہ کرام کے جب یہ اتنا آسان سوال کیوں کریں گے، کچھ نہ کچھ ہے مسئلہ تبھی پوچھ رہے ہیں، تو کون رسک لے، آئیے شہر ھذا، یہ کون سا مہینہ، تو سب نے کہا اللہ و رسول عالم، مجھے معلوم۔ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہے، بالکل سناٹا چھا گیا، یہاں تک صحابہ کرام کہتے ہیں کہ ظننہ انہ سیسمیہ بغیر اسم، ہم لوگوں کو لگا کہ لگتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس ذی الحجہ کا نام چینج کر کے کوئی اور نام رکھے، اسی لیے پوچھے ہیں۔ تو پھر بولے کہ الیس ذی الحجہ، کیا یہ ذی الحجہ نہیں ہے؟ بلا یا رسول اللہ، لیکن اتنا آسان سوال کیوں پوچھیں گے آپ، میں آپ سے پوچھوں دو دو کتنا ہوتا ہے، کہہ رہے انجینئر کو تم یہ دو پوچھ رہے، تو وہ آپ نے دو پوچھنے کا مطلب کہیں اور دماغ لگانے لگے گا۔ تو ایسے بولے کہ بلا یار سے یہ تو ذی الحجہ ہے، لیکن میں سمجھا کہ اتنا آسان سوال۔ پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فی ای بلد ھذا، یہ جگہ کون سی ہے؟ پھر صحابہ کرام نے کہا اللہ و رسول اللہ، پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہے، سارا سناٹا ایک دم چھایا ہوا ہے، ایک لاکھ رہے۔ پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم پھر کہتے کہ مجھے گمان ہوا ظننہ انہ سیسمی ہو بغیر اسم ھذا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علیہ البلد، بلد امین نہیں ہے کیا یہ؟ کیا بلا یا رسول اللہ۔ پھر تیسرا سوال،
فی ای یوم ہا، آج دن کون سا ہے؟ پھر صحابہ کرام نے کہا کہ اللہ و رسول ان، پھر سب لوگ سناٹا چھا گیا، حتی ظننا انہ سیسمیہ بغیر اسم ہذا، یہاں تک لگا کہ پھر اس کا نام کوئی چینج کریں گے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الیس یوم النہر، تو دیکھیے یوم النہر آ گیا نا، یوم حج اکبر، حج اکبر کا دن جو ہے وہ یوم النہر ہے، اصل حج کا دن جو ہے وہ عرفہ ہے. یہ بات سمجھ لیجیے، اسی لیے کہا گیا تھا نا برات من اللہ و رسول الناس یوم برات من اللہ و رسول الذین عاهدوا من المشرکین فسیحوا فی الارض اربعۃ اشہر واعلموا انکم غیر معجز اللہ وان اللہ مخزی الکافرین واذان من اللہ و رسول الناس یوم الحج الاکبر. اس کا اعلان کب ہوگا؟ حج اکبر کے دن. علی رضی اللہ کا اعلان کب کیا تھا؟ یوم النہر کے دن. تو یوم النہر جو حج اکبر، بگیسٹ حج تو اسی روز ہوتا ہے، موسٹ ایکٹیویٹیز تو اسی روز پرفارم ہوتے ہیں. وہ تو اصل حج جو وقوف عرفہ کو کہا گیا، وہ تو سمجھے کہ قریش کے دماغ کا علاج کیا گیا کہ وہ لوگ جو جانا پسند نہیں کرتے، کہ یہاں نہیں آؤ گے تو حج ہی نہیں قبول کرتے. تو رکن اعظم جو ہے وہ تو وقوف عرفہ ہے، لیکن اصل ایکٹیویٹیز تو پرفارم یہ دسویں دن ہوتی ہیں. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ یوم النہر نہیں ہے کیا؟ کہا ہاں کیوں نہیں ہے. تو اتنا ماحول بنانے کے بعد پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس طرح آج کا دن اور آج کی جگہ اور یہ مہینہ محترم ہے، اسی طرح سے محترم تمہارے آپس کے خون جان مال عزت آپ. اتنا. اب پھر بولے ستلقون ربکم فیسألکم عن اعمالکم، آن قریب تمہاری ملاقات تمہارے رب اپنے رب سے ہوگی، اور وہ تم کو تمہارے اعمال کے بارے میں پوچھے گا. تعالی غور سے میری بات سنو، فلا ترجو بادی کف زلالا، تو تم لوگ میرے بعد گمراہ مت ہو جانا. یضرب بعضکم رقاب بعض، کہ آپس میں ایک دوسرے کی گردنیں مارنے لگے. اب یہ بار بار ہنٹ کیوں ہو رہا ہے اس پہ؟ تمہارے خون، تمہارے خون، اشارہ ہو چکا تھا. غیب سے اشارہ ہو چکا تھا کہ آپ کی امت جو ہے شرک میں تو ملوث نہیں ہوں گی، لیکن مال جو ہے ان کے لیے فتنہ بن جائے. بار بار محمد صلی اللہ علیہ وسلم جاتے جاتے ہر موقع پہ یاد دلاتے رہے حجۃ الوداع کے بعد، لکل امت ان فتنہ و فتنہ امتی المال، ہر امت کے لیے ایک اسپیشل فتنہ، ہماری امت کا فتنہ جو مال بنے. آئیے دیکھیے پورا بیڑا غرق جو ہوا ہے کہ مال کے چکر میں ہوا. نہیں تو میں بعد میں کبھی اس پہ پھر محرم پہ دوں گا خطبہ. پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الا هل بلغت، کیا میں پہنچا دیا کہ نہیں پہنچا دیا؟ سب نے کہا بلا یا رسول اللہ، پہنچا دی. میں تھا باریک بات بھی پہنچا دیا کہ نہیں پہنچا دیا؟ ہاں آپ نے پہنچا دیا. تو پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فلیبلغ الشاہد الغائب، تو جو یہاں پہ موجود ہے وہ پہنچا اسے جو یہاں پہ موجود ہے. اب یہ کہاں یوم النہر کا خطبہ ہے، یہ حج عرفہ میں یہ جملہ نہیں ہے، لیکن یہ بھی جملہ فیمس ہے، لیکن لوگ تلاشتے نہیں کہاں پہ. پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رب مبلغ عوام انسام، بسا اوقات جس کو بات پہنچائی جاتی ہے وہ زیادہ یاد رکھنے والا ہوتا ہے اس سے جو سن رہا ہوتا ہے. تو تمہارا کام ہے پہنچا دو، ڈلیور کر دو، اور یہ ہوا بھی. امام بخاری، امام مسلم، امام ترمذی، امام ابو داؤد، یہ سب جتنے بھی حدیث کے امام ہیں، یہ سب تو تبع تابعین ہیں نا، تو ان کو کون بات پہنچایا ہوگا؟ یہ ساری حدیث تابعی پہنچایا ہوگا نا. جس تابعی نے یہ حدیث پہنچا دی ہوگی تو وہ تو ایک امام بخاری کو پہنچا دیے، اب اس امام بخاری نے یہ کروڑوں لوگوں کو پہنچا رہے کہ نہیں آج؟ تو یہ حدیث کی بات ہوگی کہ نہیں؟ آج جتنے بھی نوجوان حدیث اخذ کر رہے کہاں سے؟ بخاری سے، مسلم سے، ان سے، ان سے. تو انہوں نے اس کو جمع کیا، ایک سسٹمیٹک انداز میں کتاب بنا دیے، اب ہزاروں لوگ اس سے فیض کر رہے ہیں. اب ان کے ٹیچر نے جو پہنچایا ہوگا تو وہ تو ایک اسٹوڈنٹ کو پہنچا دے گے، لیکن انہوں نے کروڑوں لوگوں کو پہنچا دیا، قیامت تک پہنچتے رہے گئے. آج کے بھی دور میں آپ لے لیجئے ذاکر نائک کو، تو کوئی عالم بتایا ہی ہوگا نا، کوئی پڑھایا ہی ہوگا نا دین کی بات، اسلام کے مطلب کیا ہے بتایا ہی ہوگا نا. ہو سکتا ہے کہ وہ عالم جو بتایا ہوگا وہ کئی گنا ان سے زیادہ علم رکھتا ہوں، لیکن ذاکر نائک نے جتنا پہنچانے کا رول ادا کیا ہے وہ تو بڑے بڑے عالم نہیں کر سکتے نا. غیر مسلموں تک، مسلموں تک اسلام کی دعوت جتنا شاندار انداز میں اس نے گھر گھر پہنچا دیا، اتنا تو پوری دنیا کے عالموں کو ایک ترازو میں ڈال دیجیے، ذاکر نائک کے ایک ترازو میں ڈال دیجیے، اب پہنچانے میں کون آگے ہے؟ تو یقینی بات ہے آپ کہیں گے کہ اسی کا بہت فضل بھاری رہے، لیکن اس کو بھی تو کسی نے پہنچایا ہی ہوگا.
تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم اپنا کام ادا کر دو، ورب مبلغین عوام انسام، بسا اوقات ہوتا ہے جس کو پہنچائی جا رہی ہوتی بات وہ زیادہ یاد رکھنے والا ہوتا ہے اس سے جس کو جو سننے والا ہے، تو اس لحاظ سے ہم لوگ کو بھی میسج کہ ہم لوگ بھی کوئی بات ملے پہنچا دیں، کوئی بچہ کو چھوٹے بچے کو پہنچا دے گا وہ جوان ہو کر کے کیا رول ادا کر دے گا آپ کو کیا پتا، تو اس لحاظ سے جو ہے پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پہ کیا کیا قربانی کی. اب یہ خطبہ جو ہے قربانی سے پہلے کہ یہ بات کہ یہ تھوڑا سا میں بھول رہا ہوں بقیہ یہ آگے پیچھے ہو. اس کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم قربانی کیے، علی رضی اللہ تعالیٰ نے جو یمن سے جانور لے کر کے آئے تھے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو اپنے ساتھ جانور لے کر کے آئے تھے کل ملا کر کے 100 جانور 63 اونٹ کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ سے ذبح کیا. کس سے؟ سمبل کے طور پر، عمر مبارک کے طور، محمد صلی اللہ علیہ وسلم عمر مبارک 63 تو 63 اپنے ہاتھ سے کیے. اس کے بعد علی رضی اللہ تعالیٰ بولے کہ بقیہ کو تم کر، تو بقیہ کو انہوں نے کر دیے. پھر اس کے بعد آدمی کو آرڈر دیے کہ ہر اونٹ میں سے ایک ایک بوٹی کاٹو. اب 100 اونٹ ہے تو وہ کئی کلو، اس کو بولے ہنڈیا میں پکاؤ، اس کو بقرعید کا دن ہے نا کھایا جائے گا اس، تو اس کو ہڈیا میں ایک ایک اونٹ میں سے سب میں سے کاٹ کر کے پکایا گیا. علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں سے کھائے بھی اور شوربہ بھی پی. اس کے بعد جو ہے پھر بال کٹوائے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم حلق کرائے. اب پھر حلق کرانے کے بعد فوراً آ گئے کہاں پہ؟ طواف افاضہ کے لیے، حج کے. تو ظہر سے پہلے پہلے پہنچ گئے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم ظہر کی نماز مکہ میں ادا کیے. طواف افاضہ کرنے کے بعد پھر منیٰ آ گئے. اب منیٰ میں پھر جو ہے 3 دن محمد صلی اللہ علیہ وسلم رہے، اور تینوں دن جو ہے زوال کے بعد تینوں جمرات کو کنکڑی مارتے تھے. اب پھر 3 دن کے بعد آ گئے کہاں پر؟ وادی ابتہ میں. پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات اچھی نہ لگی کہ سب لوگ منیٰ سے ہی جو اپنے اپنے گھر کو چلے جائیں، خانہ کعبہ سے لگے کوئی تعلق ہی نہیں ہے کیونکہ 3 دن ہو جاتا ہے نا دور. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر کہا کہ نہیں، وادی ابتہ سے پھر فجر سے پہلے آئیں اور طواف. ہر حاجی کے لیے بولے کہ نہیں، ہر حاجی کو بھی کرنا ہے کہ مکہ چھوڑنے سے پہلے آخری جو ہے ایکٹیویٹیز ہونی چاہیے وہ طواف ہونی چاہیے، جس کو طواف ودا بولتا ہے. تو اس طرح محمد صلی اللہ علیہ وسلم طواف کیے اور اس کے بعد پھر جو ہے مدینہ آنے لگے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آپ کو معلوم ہے کہ وہ جو ہے جیسے مکہ پہنچی تھی تو وہ حیض سے ہو گئی تھی، وہ رونے لگی، یا رسول اللہ محمد سے گھر میں داخل رہے رو کیوں رہے تم؟ بولے یا رسول اللہ سمجھ گئے کہ تم کو حیض آیا کیا؟ کہاں کیا اس میں ٹینشن لینے کی بات ہے، یہ تو اللہ تعالیٰ فطری بات ہے. تو تم ایسا کرو کہ حج کے سارے پرفارمنس کرو، بس طواف وغیرہ چھوڑ دو. آج جب پاک ہونا تو طواف ہی کرنا. تو یہ جو ہے عرفہ کے دن وہ پاک ہوئیں تو پھر وہ طواف افاضہ کی. لیکن جب ابتا کے پاس آئیں تو جب مدینہ لوٹنے کی باری آئے تو رونے لگی، یا رسول اللہ سب لوگ حج کر کے لوٹ رہے ہیں، حج عمرہ کر کے لوٹ رہے ہیں، میں خالی حج کر کے لوٹ رہی ہوں، میرے تو عمرہ تو ہمارا مس ہو گیا. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اچھا ٹھیک ہے، تو ان کے بھائی کو بلائے، عبد الرحمن بن ابی بکر، بولے ان کو تنعیم لے جاؤ، اب تنعیم سے ان کو احرام باندھ کر کے لے کر کے آؤ، اب پھر یہ عمرہ کر کے جب تک ہم لوگ ویٹ کرتے ہیں اب پھر آ جائیں. تو اس طرح سے ان کا بھی، اور یہی حج کے درمیان میں بھی جیسے ہی جو ہے مدینہ سے نکلے تھے تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک بیٹا پیدا ہوا تھا، اسماء بنت امیس کو جو ہے بیٹا پیدا ہوا تھا، ان کا نام انہوں نے ذوالحلیفہ میں پیدا ہوا تھا، ان کا نام انہوں نے رکھا تھا محمد بن ابی بکر. تو وہ خبر بھیجوائے کہ اب میں کیا کروں، میں تو نفاس کی حالت میں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کوئی بات نہیں، غسل کر لو اور احرام کا لنگوٹ باندھ دو اور چلو، اور پھر بعد میں ہم بتائیں. تو اس طرح محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا حج جو ہے کمپلیٹ ہوا. اب مدینہ آنے لگے. مدینہ آنے کے بعد اب سمجھے کہ ذوالحجہ ہے، اس کے بعد کیا ہے؟ محرم، سفر، ربیع اول میں انتقال، یعنی 1.5 مہینے کے بعد جو ہے انتقال. لیکن راستے میں ایک اور خطبہ تھی، تو میں سوچتا ہوں کہ یہ بھی کنکلوڈ ہو جائے تاکہ تینوں خطبہ جو ایک لیکچر میں آ جائیں. یہ بڑی کریٹیکل تھا. یہ جو ہے حدیث جو ہے یہ مسلم شریف میں 6225 نمبر کی حدیث ہے، 3-4 حدیث ایک ساتھ. 3 ساتھی تھے وہ آئے، زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ، یزید بن حیان، حسین بن سمرہ اور عمر بن مسلم. یہ 3 لڑکے تھے جو آئے زید بن ارقم کے پاس بیٹھے. یہ بہت بوڑھے ہو گئے. بولے کہ دیکھیے آپ تو بہت لکی ہیں، آپ نے خیر کثیر پایا ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دیدار کیے ہیں، ان کے پیچھے نماز پڑھے ہیں، ان کے ساتھ جو غزوہ کیے ہیں ان کی احادیث سنے ہیں، آپ تو بڑی لکی ہیں، تو کچھ شیئر کیجیے ہم لوگوں کو بھی. بولے بیٹا میں تو بہت زیادہ بوڑھا ہو گیا ہوں، بہت ساری باتیں یاد ہے، بہت ساری باتیں بھول گیا ہوں،
تو جو بتا دو اس کو غنیمت سمجھو، جو بھول جاؤ تو اس کو ہم کو جب تنگ مت کرنا۔ ہاں ایک بات ہے جو مجھے یاد ہے وہ میں تم کو شیئر کر دیتا ہوں۔ بولے ہاں سنائیے۔ تو پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب ہم لوگ حج سے لوٹ رہے تھے تو ایک پانی کے جو ہے پڑاؤ کی جگہ، اس کا نام تھا خم، خم نامی پانی کی جگہ پہ، چاہے گاؤں کا نام پانی کی وجہ سے یا کنویں کا نام خم، خم کی جگہ پہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم لوگوں کو یہ خطبہ دیا۔ اب بڑی بلی خطبہ دیا۔ پہلے تو جو ہے اللہ تعالیٰ کے حمد بیان کیے، جیسے ہم لوگ کہتے ہیں الحمدللہ نحمد و نستعین و نستغفر و نؤمن بھی، پھر تمہید بیان کیے، پھر اس کے بعد جو ہے بولے یا ایھا الناس، آخر میں جو بات کہنے کی تھی ماحول بنانے کے بعد، اے لوگو انا بشر مثلکم، میں بھی تمہارے طرح ایک انسان ہوں، یوشکو ان یاتی رسول ربی، امید ہے کہ میرے رب کا میسنجر یعنی موت کا فرشتہ میرے پاس آئے، افاجیبو اب میں اس کو لبیک کہ، یعنی ہر رسول کو موت سے پہلے اللہ تعالیٰ آپشن دیتا ہے کہ چاہیں تو ابھی انتقال کر جائیں، چاہیں تو مؤخر کر دیا جائے، تو میں جو ہے لبیک کہہ دوں گا، تو میں تو جا رہا ہوں، فرشتہ جیسے آئے گا میں ایکسیپٹ کر لوں گا، لیکن میں تمہارے درمیان دو بھاری چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں، ترکت فیکم ثقلین، وہ دو بھاری چیز کیا ہے جس سے تم کو ٹینشن نہیں ہونا چاہیے، یہ دو کے ساتھ رہو گے تو کبھی گمراہ نہیں ہوگا، وہ کیا ہے؟ اولہما کتاب اللہ، اول نمبر پہ کیا ہے؟ اللہ کی کتاب، فیہ الہدا والنور، اس میں ہدایت ہے نور ہے۔ اور پھر وہ کہتے ہیں کہ وہ اتنا زیادہ، زید بن ارقم کہتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اتنا ترغیب دینے لگے اللہ کی کتاب، اللہ کی کتاب، اس میں ہدایت ہے، اس میں نور ہے، جس کو پکڑے گا وہ ہدایت پہ ہوگا، جس کو چھوڑ دے گا گمراہ ہو جائے گا، اللہ کی کتاب، اللہ کی کتاب، اتنا کہتے رہے گا، اتنا کہتے رہے کہ ہم لوگ جو ہے دم سناٹے نام۔ پھر دوسری چیز وہ اہل و بیتی، اور میں دوسری چیز جو بھاری چیز ہے وہ میں اپنی اہل بیت کو چھوڑ جائے۔ اور پھر بولے تین مرتبہ او ذکرکم اللہ فی اہل بیتی، او ذکرکم اللہ فی اہل بیتی، او ذکرکم اللہ فی اہل بیتی، میں اپنے اہل بیت کے بارے میں تم کو اللہ کا خوف دلاتا ہوں، میں اپنے اہل بیت کے بارے میں تمہیں اللہ کا خوف دلاتا ہوں، میں اپنے اہل بیت کے بارے میں تمہیں اللہ کا خوف دلاتا ہوں، لیکن امت خوف نہیں کھائے، 50 سال کے اندر اندر ذبح کر کے رکھ درود پڑھنے کے ساتھ ساتھ، اس سے زیادہ جو آئرنی آف فیتھ نہیں ہو سکتا، کسی نبی کی امت نے اپنے اس کے خاندان والوں کو ذبح نہیں کیا سوائے اس امت، بتائیں۔ اور جرم والا جرم یہ ہے کہ یہ حدیث ہم لوگوں کو سننے تک نہیں کوئی دیتا، یہ حدیث کبھی سنیں؟ کبھی بھی آپ سنیں گے کہ دو چیزیں بھاری چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں، کتاب اللہ و سنت، جبکہ دو بھاری چیزیں یہ تھی۔ اب کس لیے؟ فرقہ پرستی کے لیے۔ کتنے آ رہے ہیں، دو چیز محمد صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ گئے، ایک فرقہ نے قرآن کو پکڑ لیا، دوسرے فرقہ نے اہل بیت کو پکڑ لیا، ہے کہ نہیں؟ اب آپ بتائیے کہ اہل بیت جو ہے ہماری ایسٹ ہے کہ نہیں؟ یہ تو کوئی بدقسمت اہل سنت کا نوجوان ہوگا جو اپنے آپ کو اہل بیت سے محروم کر لے۔ اگر کوئی عیسائی عیسیٰ علیہ السلام کو اگر خدا بنانے کی کوشش کرے تو اس کی بے وقوفی ہے نا، اس کی وجہ سے میں عیسیٰ علیہ السلام سے اپنے آپ کو محروم کر لوں؟ عیسیٰ علیہ السلام کا نام لیں گے کہ نہیں؟ ان کے گن گائیں گے کہ نہیں؟ ان کی اچھائی بیان کریں گے کہ نہیں؟ نہیں نہیں، اچھائی بیان کرو گے تو عیسائیوں کے فیور ہو جائے گی، کیسے فیور ہو جائے گی؟ اس کے نقش قدم پہ ہے ہی نہیں۔ تو اسی طرح اہل بیت کو اپنانے سے آپ شیعہ نہیں ہو جائیں گے، آپ متبع سنت ہوں گے۔ میں کہتا ہوں جعفر صادق سے بڑا جو ہے دیندار کون ہو سکتا ہے، محمد بن باقر سے زیادہ جانکار کون ہو سکتا ہے؟ ہم لوگوں کو ایک مسئلہ ان کا نہیں معلوم ہے، بتائیے، جبکہ وہ امام ابو حنیفہ کا استاد، امام شافعی ان کے زمانے میں پیدا تک نہیں ہوئے، اتنی بڑے اسٹیٹ سے امت کو محروم کر دیا گیا صرف فرقہ پرستی کے لانے سے۔ اور آج میں کہتا ہوں کہ جو نوجوان اتحاد کی بات کرتا ہے کہ شیعہ یہ اس میں جو ہے بریلی دیوبندی اہل حدیث جماعت اسلامی سب میں اتحاد ہو جائے، تو بھائی ویژن تھوڑا بڑا رکھو نا، تم نیرو مائنڈ کیوں ہو جاتے ہیں کہ دیوبندی بریلی اہل حدیث جماعت اسلامی میں اتحاد ہو جائے؟ میں کہتا ہوں پانچواں بھی ایڈ کر لو نا، کہ جب دعا ہی کرنا ہے
آرزو ہی کرنے ہیں تو کہوں کہ اللہ تعالیٰ دیوبندی، بریلی، اہل حدیث، جماعت اسلامی، شیعہ سب میں اتحاد ہو جائے، اتفاق ہو جائے، سب سیدھے راستے پہ آ جائے. اور جو بھی اگر یہ خواہش رکھتا ہے تو اس کے لیے میوچول پوائنٹ کیا ہو سکتا ہے؟ اس حدیث سے بڑی چیز کیا ہو سکتی ہے؟ آپ اہل بیت کی محبت لے کر کے شیعہ کے نوجوان کے پاس جائیے، نہ آپ کی قرآن کی بات سنے تو پھر بتائیے. لیکن جب آپ اہل بیت کو کچل کر کے جائیں گے کہ نہیں نہیں اس کا ہم نام ہی نہیں لیں گے، اس کے حدیث ہی بیان نہیں کریں گے، تو کہے گا تمہارے جیسا مکار آدمی تو میں دیکھا ہی نہیں. مطلب کہ حدیث خالی پرچار کرتے ہو، اور جہاں ہمارے اہل بیت کے فضائل آتی ہے تو ڈنڈی مارتے ہو. تم کو اہل بیت سے کیا دشمنی؟ یہ میں جھیلا ہوں. اجوا مسجد میں ایک خطبہ دیا تھا اہل بیت کی محبت پہ، کسی کچھ نہیں کہا تھا، لیکن اکثر لوگ مجھ سے ناراض ہو جاتے. اور آپ بھی پریکٹیکل، آپ خطبہ دیکھ کے دیکھیے، یہ حالت بنا دی گئی ہے. اہل بیت کے جو فضائل آپ نہیں بیان کر سکتے، آپ کہتے ہیں ہم ہی حق پہ ہیں. بھائی یہ کون سا حق ہے جس سے اہل بیت سے جو ہے لوگوں کو چڑ ہو جائے؟ ہم یہ نہیں کہتے کہ آپ یزید کی برائی کیجیے نہیں کیجیے، اہل بیت کی محبت تو پرچار کیجیے. اسی غدیر خم میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہاتھ پکڑا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اب بولے من کنت مولاہ فہاز علی جن مولا، جس کا جگری دوست میں ہوں اس کا جگری دوست علی بھی. اب بتائیے، اب مولا مانے تو لوگ پہلے ہی کہتے یہ شرک ہے، مولا مانے جگری دوست، انت مولانا، یہ مولانا مولانا کو بھی کہتے رہتے، وہ شرک والا نہیں. ورنہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم نہیں تھا من کن تو مولا فہاد، ہم نے یہ صحیح حدیث. تو اس لحاظ سے میں کہتا ہوں یہ غدیر خم کی حدیث ہے، وہ جو ہے کہ جس میں قرآن اور حدیث آئی ہیں نا، وہ تینوں کا آپریشن کر کے میں بتا دوں. ایک حدیث میں آیا ہے کہ امرین، میں دو بھاری چیز چھوڑ کے جا رہا ہوں، اور ایک میں ہے کہ دو امرین، دو حکم چھوڑ کے جا رہا ہوں، اور یہ مسلم شریف میں ہے کہ میں ایک چیز چھوڑ کے جا رہا ہوں. بات سمجھ میں آئے؟ تو ثقلین والی جو ہے وہ ہے کتاب اللہ اور اہل بیت، یہ دو. امرین والی جو ہے وہ ہے کتاب اللہ و سنت رسول، لیکن وہ کس حدیث میں ہے؟ وہ مستدرک الحاکم میں ہے. یہ مین اسٹریم حدیث کی کتاب نہیں ہے، مین اسٹریم کے ساتھ سکتا ہے. مین اسٹریم کی جو سیکنڈ نمبر کی حدیث کی کتاب ہے وہ مسلم شریف، اس میں صرف ایک ہے کتاب اللہ کی بات. تو میں کہتا ہوں کہ کتاب اللہ میں کتاب رسول بھی ہے، حدیث رسول بھی ہے، اس میں نہ بھی بولا جائے تب بھی ہے. تو اس طرح سے جو ہے یہ بات کلیئر ہو جاتی ہے. تو میں جو ہے ہمبل ریکویسٹ کرتا ہوں سامعین سے بھی، ناظرین سے بھی، کہ آپ اس حدیث کو بیس بنا کر کے اتحاد کی اگر بات کرنی ہے تو آپ جو ہے پرچار کیجئے، لوگوں کے عام یہ کیجئے کہ بھائی ہم بھی اپنے جو ہے غلطی کا اعتراف کرتے ہیں، اور آپ بھی غلطی کا اعتراف کیجئے، آپ بھی دو قدم آگے بڑھیے، ہم بھی دو قدم آگے بڑھتے ہیں، اور ایک میوچول انڈرسٹینڈنگ جو ہے. آپ دیکھیے دنیا سنوارنے کے لیے کانگریس، این سی پی اور جو ہے شیو سینا جو ہے کامن منیمم پروگرام بنا رہے کہ نہیں بنا رہے. دنیا میں عیسائی میں، یہودی میں جتنی شدید جنگ تھی کبھی تھی کسی کی؟ وہ جس کو خدا کا بیٹا بولتے ہیں اس کو سن آف مین بولتے ہیں، باسٹرڈ بولتے ہیں، کتنا ایموشنل مان. لیکن ایک ہے کہ نہیں ہے؟ جرمنی کا برلن ڈیوائڈ ہو گیا تھا، ایسٹ برلن، ویسٹ برلن، لیکن یونائٹ ہوا کہ نہیں ہوا؟ ساؤتھ کوریا، نارتھ کوریا کسی طرح انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ چل رہے کہ نہیں چل رہے؟ تو سعودی اور ایران سے انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ نہیں چلتے، اختلاف رہنے کے باوجود میوچول پروگرام میں نہیں آ سکتے. کامن منیمم پروگرام بنائیے اور آگے بڑھیے، امت کو لیڈ کیجیے، امت کا درد محسوس کیجیے. 20 کروڑ مسلمانوں پر ایک مصیبت کا کوڑا گرا ہے، اور ایک کہیں سے جو ہے ایک اسٹیٹسمین بھی نہیں آتا کہ یہ کیا ہوا. ایسا لگتا ہے کہ انڈیا کا مسلمان جو ہے بالکل جو ہے لاوارث ہے، وہ 1.5 ارب امتوں کا حصہ ہے ہی نہیں. کہتا ہے یہ تمہارا مسئلہ ہے، مسجد تمہاری کہ ہم کو کیا مطلب ہے، ہمارے تیل بکنے چاہیے. تو یہ خدا کے یہاں کیا جواب ہے بھائی؟ اقلیت میں مسلمان جہاں بھی ہے اس کا محافظ کون؟ تو اس لحاظ سے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے جو تینوں خطبے آئے ہیں ان میں جتنی بھی قیمتی باتیں ہیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، جتنی بھی اچھائی ہیں ان کو آگے لے کر کے جو ہے پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو بھی ہم سے جو ہے سمجھنے میں بولنے میں غلطیاں ہوں گے اللہ تعالیٰ سے درگزر فرمائے. سبحان اللہ بحمدہ، سبحانک اللہم، ونشہد ان لا الہ الا انت، ونستغفرک ونتوب الیک. جزاک اللہ.